اچھی قسم کی عبادتیں کرنا یہ ثابت نہیں ہے. اب ہمارے پاس ہندوستان کے اندر بہت ساری چیزیں کلب کر دی گئی ہیں. سب سے پہلے تو شب برات, یہ نام کہاں سے لایا گیا؟ 15 شعبان تو ہے حدیثوں میں, شب برات کہاں سے لا گیا؟ جب شب برات کا ایکسپلینیشن مانگا گیا تو بولے یہ رات نفرت کے اظہار کی رات ہے, گناہوں سے, معصیت سے, برائی سے, برے لوگوں سے بولے ہم نفرت کا اظہار کرتے, برات برات برات. ٹھیک, یہ ایکسپلینیشن دیا جاتا ہے. تو سوال یہ ایکسپلینیشن یا یہ بات صحابہ سے, تابعین سے, تبع تابعین, چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ہے ہی نہیں, کہاں سے ثابت ہے؟ اماموں سے, جس امام کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں. امام ابو حنیفہ نے کبھی اس رات کے بارے میں, اس رات کے فضائل کے بارے میں کوئی باب لکھا؟ بتائیے. سوال یہ, تو رات کی فضیلت ہونا اس کے منانے کی دلیل نہیں ہے.